غربت واقع ہی انسان کی جان نکال دیتی ہے۔ غربت میں اپنے تو کیا کوئی بھی ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، لیکن ان حالات میں آپ کو ایک کام کرنا ہے، اپنے اندر دیکھنا ہے کہ کون سی مجھ میں خوبی ہے جو اور کسی میں نہیں۔ کچھ نہ کچھ آپ کے اندر ضرور ہے، بس اس کو ڈھونڈنا ہے۔ جب آپ کے اندر سے آواز آئے گی کہ غربت کی سٹوریز بہت لوگوں کو سنا لی، کوئی فرق نہیں پڑنے والا، میں خود اس دلدل سے کیسے نکل سکتا ہوں، جب آپ نے اتنا سوچ لیا، خدا تعالیٰ آپ کے لیے بے شمار راستے کھول دے گا۔ سکسیس اور سٹرینتھ آپ کے اندر ہے، باہر نہیں۔ جب آپ نے سوچ لیا کہ مجھے کچھ کرنا ہے، کتنی بھی پرابلمز آئیں کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے بس کرنا ہے۔ یہ دنیا ہے اور اس دنیا کے لوگ آسانی سے کسی کو آگے نہیں آنے دیتے، بس آپ کو ان سب سے محنت زیادہ کرنی ہے اور اپنی امید صرف خدا پر رکھنی ہے، لوگوں پر نہیں۔ اور اپنی انا کو اس مٹی میں ملا لیں اور ایک گمنام ہیرو کی طرح اپنی کامیابی کا سفر جاری رکھیں۔ یہ دنیا ہے اور یہ ہمیشہ ابھرتے سورج کو سلام کرتی ہے۔ جب تم اپنی منزل پر پہنچو گے تو تمہیں کالز آئیں گے، SMS آئیں گے، اور وہ لوگ جو تجھے دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے، وہ لوگ تیرے ساتھ تھوڑی بات کر کے فخر محسوس کریں گے۔ اس دن غرور نہیں، خدا کا شکر ادا کرنا۔ زندگی میں جتنی بھی مشکلات آئیں ان سے سیکھو۔ وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، وقت کبھی بھی نہیں ٹھہرتا۔ اگر اچھا چل رہا ہے تب بھی گزر جائے گا، اگر برا چل رہا ہے تب بھی گزر جائے گا۔ آپ کے بس میں ہے کوشش، محنت، اور جو بھی کام کریں جنون کے ساتھ کریں اور خدا پر بھروسہ رکھیں۔ بس اتنا یاد رکھیں کہ اس دنیا میں کوئی بھی کام ایسا نہیں ہے جو انسان نہ کر سکتا، بس آپ کو کوشش اور خدا پر بھروسہ رکھنا ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔